أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم امید ہے تمام ویورز خیریت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اور جہاں بھی ہو آپ خوش خوشی رہیں دوستو آج کا جو ہماری ویڈیو ہے وہ ہے آئی سی ایس کے بارے میں کہ آئی سی ایس کا سکوپ کیا ہے اور کیا آئی سی ایس والے بھی آرمی کو جوائن کر سکتے ہیں تو مجھے میری ویڈیو میں بہت سے اسٹوڈنٹس کمنٹ کر رہے تھے کہ کیا جو جنہوں اسٹوڈنٹس نے آئی سی ایس کیا ہوتا ہے کیا وہ آرمی کو جوائن کر سکتے ہیں تو بہت سے اسٹوڈنٹس کنفیوز ہو رہے تھے پریشان ہو رہے تھے کہ کیا ہم آئی سی ایس کر رہے ہیں تو کیا ہم آگے آرمی کو جوائن کر سکتے ہیں یا نہیں تو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو یہی بتاؤں گا کہ آپ آرمی کو جوائن کر سکتے ہیں یا نہیں وہ اسٹوڈنٹس جنہوں نے آئی سی ایس کیا ہے تو اسٹوڈنٹس پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہے آپ نے اگر آئی سی ایس کیا ہے تو آپ آرمی بھی جوائن کر سکتے ہیں حالانکہ آرمی کی جتنی بھی فورسز ہیں جیسے آرمی ہے نیوی ہے ایئر فورس ہے وغیرہ جتنی بھی فورسز ہیں آپ جوائن کر سکتے ہیں تو آپ کو پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے اس کے علاوہ اگر آپ نے آئی سی ایس کیا ہے تو اس کا اور بھی بہت زیادہ سکوپ ہے میں آپ کو آج کی اس ویڈیو میں سب کچھ ڈیٹیل کے ساتھ بتاتا ہوں دوستو اگر آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو لائک کر لیجئے اور نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہے سبسکرائب کا اسے بھی دبا لیجئے تاکہ آپ ہماری ہر آنے والی اور اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کے ساتھ سب سے پہلے پہنچتی رہے تو آئی سی ایس کا سکوپ ہے اس کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں اگر آپ نے آئی سی ایس کیا ہے یعنی آئی سی ایس میں کمپیوٹرز کی بک ہوتی ہیں اس کے ذریعے آپ کمپیوٹر یعنی بینکنگ کے اس کے آئی سی ایس کے تھرو آپ بینکنگ میں جا سکتے ہیں اس کے علاوہ آپ آئی سی ایس کے تھرو انفارمیشن ٹیکنالوجی یعنی آئی ٹی کر سکتے ہیں آئی سی ایس کے تھرو آپ ٹیلی کمیونیکیشن میں جا سکتے ہیں آئی سی ایس کے تھرو آپ ایک کمپیوٹر جاب بہت اچھی کر سکتے ہیں آپ آئی سی ایس کے تھرو بینکنگ یعنی بینک میں بھی کام کر سکتے ہیں تو آئی سی ایس کا اسکوپ بہت زیادہ ہے اسٹوڈنٹس بہت پریشان ہو رہے تھے کہ کیا آئی سی ایس والے کا کچھ آگے مطلب فیوچر میں کچھ فائدہ بھی ہے یا نہیں یا صرف ایک ایسی ہی یہ فیلڈ ہے کہ ہم جس میں اگر ہم نے کوئی مطلب اسٹڈی کر لی ہے اور ابھی ہمیں کوئی جاب وغیرہ نہیں ملے گی دوستوں پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہے آپ پریشان بہت ہوتے ہیں آئی سی ایس ایک بہت اچھا اسکوپ ہے آپ کے لیے اگر آپ نے آئی سی ایس کیا ہے تو آپ مطلب ہی ویل نہیں رہ سکتے ایک بات یہ ہے دوسری طرف جو بات ہے کہ آئی سی ایس کا بھی اسکوپ بہت زیادہ ہے بہت زیادہ ہے اسکوپ کیوں کمپیوٹر کی آگے دنیا مطلب کمپیوٹر ہی ہو رہا ہے ہر طرف اور کمپیوٹر ایک اچھی بک ہے آپ نے اگر پڑھی ہے تو آپ بہت سی جگہ پر ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں اور دوسری بات یہ ہے کہ اس چینل پر جو آپ میری ویڈیو دیکھ رہے اس پر میں بہت سی دوسری ویڈیو وغیرہ بھی اپلوڈ کرتا رہتا ہوں دیکھیں یار بات ہوتی ہے انٹرسٹ کی اگر آپ میں انٹرسٹ ہے کہ آپ آئی سی ایس کریں گے تو آپ کر لیں اگر آپ کسی اور جانب انٹرسٹ نہیں ہے یعنی اسی جانب ہے تو دوسری اور ادھر ادھر آپ گھومنے کی جائیں صرف اپنے اسٹڈی پر فوکس کیجئے انٹرسٹ کی بات ہوتی ہے اگر آپ اپنی اس انٹرسٹ کی وجہ سے آئی سی ایس میں آئے ہیں تو آپ محنت کریں بہت زیادہ کھل کر محنت کریں اگر آپ محنت کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور کامیابی دے گا اور وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں جو ایک بار اپنی فیلڈ کو جوائن کر لیتے ہیں اور اس میں کھل کر اپنی محنت لگا دیتے ہیں تو ویڈیو کیسی لگی وہ کمنٹ میں ضرور بتائیں اور اگر کسی قسم کا بھی آپ کا اور کوسچن ہو وغیرہ تو آپ ہمیں اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں ابھی اس چینل پر میں آرٹس وغیرہ کے جو سائنسز گروپ وغیرہ ہیں جو ان کی بکنگ ہے جو ان کے سارے لیکچرز وغیرہ ہوں گے اس کی تفصیل میں آپ کو اس چینل پر دوں گا اور آپ نے کرنا کیا جو نیچے گھنٹی کا نشان آ رہا ہے آپ نے اس پر سبسکرائب کر لینا ہے چینل کو تاکہ ہمارے ساتھ آپ جڑ سکیں اور ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہے مزید ویڈیو کے لیے سبسکرائب کیجیے گا تب تک کے لیے اللہ